مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله ہماری اس قربانی کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ بسم اللہ اللہ اکبر. ماشاءاللہ ادھر آؤ. آؤ یہاں پہ رک جاتے ہیں. میں تمہیں زخمی نہیں کرنا چاہتا کیونکہ تم خوبصورت ہو، لیکن میں تمہیں اللہ کے لیے قربان کروں گا. بسم اللہ. ماشاءاللہ. سنو، تمہارا شکر گزار ہوں میں. اللہ نے تمہیں قربانی کے لیے مجھے دیا ہے. اللہ قربانی کو قبول فرمائے، اور مجھے پوری امید ہے کہ میرا اللہ میری اس کوشش کو رائے گا نہیں جانے دے گا. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبی بك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمدٌ.